अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग ये पढ़े थे ना यहाँ पे कि अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें, मतलब इंसान को ऐसा बनाया है कि अगर कोई नबी नहीं आते, कोई किताब नहीं आती, तब भी इंसान जो है वो ज़िम्मेदार होता, जवाबदेह होता अल्लाह ताला को ना, अकाउंटेबल होता अपने एक्शंस के लिए। लेकिन फिर जब आगे से अल्लाह ताला ने रसूल और नबी सब भेजे, तो बस फिर वहाँ पर आकर तो इत्माम हुज्जत हो गई कि बस अब इंसान के पास कोई बहाना कुछ भी नहीं रहा कि वो कहे कि मुझे पता नहीं था कि अल्लाह ताला आपकी रज़ा किसमें है, और वो सारी बातें ना, ठीक है? तो अल्लाह ताला ने बहुत रहम का मामला हम सबके साथ किया कि हमारे ऊपर अल्लाह ताला ने नबी भेजे, ठीक है? अच्छा, फिर उसके बाद हम लोग क्या पढ़ रहे थे कि हाँ, जो नबी होते हैं, ये होते हैं मुबश्शिर और मुनज़िर, यानी बशारत देने वाले और खबरदार करने वाले। फिर हमने पढ़ा कि मुबश्शिर किन-के लिए होते हैं, कि यानी बशारत देने वाले, खुशखबरी देने वाले, कि जो हिदायत के तालिब होते हैं, ठीक है? और जो सही राह पर चलने वाले होते हैं, और अहले हक के लिए तालिबीन। अच्छा, अहले हक के लिए तालिबीन, तालिबीन क्या लिखा है? अहले हक के लिए, तालिबीन हिदायत के लिए, सही राह पर चलने वालों के लिए, ठीक है? इनके लिए मुबश्शिर होते हैं, बशारत देने वाले। अच्छा, और जो होते हैं अहले ज़िग़, कजरवी इख्तियार करने वाले और गुमराही की रविश इख्तियार करने वाले, इनके लिए खबरदार करने वाले होते हैं नबी, ठीक है? अच्छा, उसके बाद फिर हमने पढ़ा था ये ना तारीख़ नबूवत, ठीक है? इसमें कि जैसे ही अल्लाह ताला ने इंसानियत का सिलसिला स्टार्ट किया, उसी वक़्त से नबूवत का सिलसिला भी स्टार्ट हो गया। इसीलिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पहले नबी थे और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पहले रसूल थे। मुझे एक बात बताइएगा, ये जो जुमला है मैं इसको देख रही थी, ये देखें, फर्स्ट पैराग्राफ का जो तीसरी लाइन है, यानी पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के पहले नबी थे, ठीक है? ये तो सही है। और आदम सानी यानी हज़रत नूह पहले रसूल थे। आदम सानी मतलब सेकंड इंसान, ये क्या मतलब हज़रत नूह पे दूसरे शख्स थे, दूसरे इंसान थे क्या दुनिया पे? ये मैं समझ नहीं पा रही इस लाइन को। कोई बता सकता है? आदम सानी, मैं मार्क करूँ कहाँ पे मैं बात आदम कर रही हूँ? सानी ना उनका लक़ब था, आदम सानी कहते हैं नूह अलैहि सलाम को, उनका लक़ब था आदम सानी ना? हाँ, सही है ना? सही है। ऐसा लगा हज़रत आदम के बाद पहले दूसरे इंसान, ये तो नहीं ना? ऐसा तो नहीं है ना? नहीं, दूसरे ये कह सक मेरे ख़्याल से ये है, ये आप सही कह रही हैं, आदम सानी यानी आदम के पास दूसरे जो नबी थे ना, नो, क्योंकि नबी तो कन्फर्म है, वो तो हज़रत नूह थे, ठीक है? जो कि रसूल भी थे। लेकिन हाँ, आदम सानी वर्ड को मैं जानना चाह रही थी कि कोई अगर आदम इसको सानी तो लेके बेसिकली उनका लक़ब है, आदम सानी को इनके उसको कहते लक़ब है इनका ना ये, अच्छा लगा तो है, मुझे ठीक है। कन्फर्म है कि इनका लक़ब है। सही, सही। ये बहुत मगर मोहब्बत ऐसा लग रहा है है। हज़रत आदम के बाद दूसरे इंसान ये पैदा हुए थे, ऐसा फीलिंग आदम नहीं, सानी नहीं, वर्ड नहीं, से ऐसा मुझे नहीं। नहीं, ऐसा इनका तो नहीं है लक़ब ना? और हाँ, लक़ब तो कन्फर्म है इनका मुझे, लेकिन मैं आपको और इसकी डिटेल्स बता दूँगी। चलो ठीक है, सही है। ठीक है, इस तरह हज़रत आदम अलैहि सलाम पहले नबी थे, हज़रत नूह अलैहि सलाम पहले रसूल थे, ठीक है? अच्छा, उसके बाद जो बात हो रही है ना यहाँ पे इस पैराग्राफ में, नबूवत और रसालत पर के दरमियान फ़र्क के ऊपर भी थोड़ी बात हुई है, जो मैं ना वीडियो प्ले करने ही लगी थी, ठीक है? लेकिन पता है क्या हुआ, जब मैंने दूसरे भी स्कॉलर्स की देखी ना, तो मुझे फिर हुआ कि अच्छा, ये इतना आसान नहीं है समझना। जैसे हम लोग मेजरली ये समझ रहे होते हैं ना कि जिसको शरीयत दी गई, किताब दी गई, वो जो है रसूल होते हैं, ठीक है? और नबी जो है वो अल्लाह ताला का पैगाम वैसे पहुँचा, यानी कि हर नबी जो है वो रसूल नहीं होता, ठीक है? क्योंकि हर नबी को शरीयत नहीं दी गई। कितने सारे नबी थे जो पिछले वाले रसूलों की शरीयत को ही कंटिन्यू कर रहे थे। मिसाल के तौर पे बकौल डॉक्टर इसरार, मैं वीडियो प्ले भी करूँगी, लेकिन अब मुझे ना थोड़ा इस पे रिसर्च करना पड़ जाएगा, जो मैं समझ रही थी बड़ा आसान है लेकिन था नहीं। ये डॉक्टर इसरार ये कह रहे हैं कि जैसे हज़रत ईसा अलैहि सलाम थे ना, तो हम लोग तो उनको रसूल ही कहते हैं, ठीक है? तो वो रसूल थे भी, सही है? लेकिन उनकी जो शरीयत थी ना, वो हज़रत मूसा अलैहि सलाम की कंटिन्यू हो रही थी। हज़रत ईसा अलैहि सलाम को कोई नई शरीयत नहीं दी गई थी। अब ये मैं वीडियो आप लोगों के सामने प्ले करूँगी इंशाल्लाह, लेकिन जब ये चीज़ मैंने सुनी ना, तो मैंने कहा फिर ये तो मेरी डेफिनिशन ही खराब हो गई, जो मैं समझती थी आज तक ना, कि नई शरीयत दी जाती है हर रसूल को ना। तो लेकिन या नई शरीयत नहीं तो मतलब एक बाकायदा तौर पे एक उसका थोड़ा न्यू वर्ज़न कह लें इस तरह से, लेकिन वो पुरानी शरीयत को ही हज़रत ईसा कंटिन्यू कर रहे थे। ये डॉक्टर शाह ने एक वीडियो में कहा है, तो मैं आप लोगों ना फिर इसको अब डिटेल में थोड़ा देख कर फिर ही हम नबूवत और रिसालत का फ़र्क समझ सकेंगे, ठीक है? क्योंकि डिफरेंट उलमा की तो थोड़ा-सा पहले इख्तिलाफ है यहाँ पर। छोटी-सी चीज़ हुँ? यहाँ पे पढ़ देती हूँ, छोटी-सी एक चीज़ मैं निकल के हाँ, पढ़ हाँ। देती हूँ। जी, जी। नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगंबर थे, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद ये पहले नबी हैं जिनको रिसालत दी गई। जिस इंसान पर अल्लाह ताला की वही नाज़िल होती है, वो नबी है और जिसको जदीद शरीयत भी अता की गई हो, वो रसूल है।
देखे ना यहाँ पर आकर अब हज़रत ईसा को नहीं दी गई ना इस तरह जदीद शरीयत, ये ये हाँ डॉक्टर शाह तो कह रहे हैं चल इसको देख लेंगे, ठीक है? मैंने कहा आप लोग तक ये पॉइंट पहुँचा दूँ कि थोड़ा-सा इसमें एक कॉन्फ्लिक्ट है, उलमा में इख्तिलाफ है, ठीक है? चलिए देख लेंगे इसको। लेकिन ख़ैर हमें ये क्लियर हो गया कि नबी तो बहुत सारे आए थे, सही है? लेकिन यानी कि पैगंबर जिसे हम कहते हैं ना, सवा लाख, इसमें और जो रसूल थे वो फरदीन, कम इसमें 13,000। नूह अलैहिस्सलाम के ऊपर ना वो किताब भी नाजिल हुई है, वो रसूल थे, जी, तो वो तो थे, इसलिए उनके शायद उनका आदम कंफ्यूजन सानी, नहीं है। हाँ, हज़रत आदम पर कोई आदम किताब नहीं, हाँ, सानी वो तो ठीक है। लिखा है। आदम सानी जो है इसमें जो लिखा हुआ है ना, आदम सानी इसलिए कहा था कि वो रसूल थे, यानी फर्स्ट जो आए थे आदम अलैहिस्सलाम के बाद, और फिर वो रसूल हुँ, बन के आए हाँ, थे। जी, ठीक है, ठीक आदम है। के बाद पहले ये रसूल थे, यानी इसलिए इनको आदम सानी कहते हैं। हाँ, हाँ अच्छा ठीक है। हाँ। अच्छा, फिर उसके बाद जैसे-जैसे इसमें है कि मादी उलूम का दायरा वसी होता गया और जो मटीरियल थिंग्स वगैरह वो बढ़ती चली गईं, तो इसी तरह जो हिदायत खुदाबंदी थी, वो भी अपने इर्तिकाई मराहिल तय करती चली गई, और फिर जो नुक्ता उरूज था नबूवत का, ताकि नबूवत अपने नुक्ता उरूज को पहुँच गई हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ात मुबारका में, ठीक है? नुक्ता उरूज पर पहुँची, और बिल आखिर ख़त्म हो गई और इख्तिताम को पहुँच गई मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत मुक़द्दस में, ठीक है? ये हमने पढ़ लिया था। उसके बाद हाँ, टोटल कितने एग्ज़ैक्टली कोई नहीं बता सकता कि कितने अंबिया आए थे, ठीक है? लेकिन ये है कि कुछ रिवायात से मालूम होता है कि सवा लाख के करीब थे, और 313 उनमें से रसूल थे। फिर ये नबूवत और रिसालत का ये फ़र्क, ये पूरा इस पैराग्राफ में हमने ये पढ़ा था। अच्छा, और फिर ये बात हुई थी कि 6 रसूलों का ज़िक्र है, रसूलों, हाँ, 6 रसूलों का ज़िक्र है उसमें कुरान पाक में, जिनकी दावत कबूल नहीं की गई तो उनकी कौम पर अज़ाब आया, ठीक है? तो यहाँ से ही फिर हमने यहाँ पे स्टॉप किया था रीडिंग। अ, चलिए इधर ही से पढ़ देती हूँ। 6 रसूलों का ज़िक्र कुरान मजीद बार-बार करता है, इस एतबार से कि जिन कौमों की तरफ वो भेजे गए, उन्होंने उनकी दावत कबूल करने से इनकार किया, और उसकी पादाश में उन पर दुनिया ही में अज़ाब इस्तीसाल यानी जड़ काट देने वाला अज़ाब नाज़िल किया गया। उनको नेस्तो नाबूद कर दिया गया। अ, ब ब खफ ब बफजवाए अल्फाज़ कुरानी ऐसा लग रहा है ना? अच्छा, क्या लिखा है? फ़क़ुतिअ दाबिरुल क़ौमिल लज़ीना ज़लमू, बस जड़ काट दी उस कौम की जिसने ज़ुल्म किया। यानी रसूल का इनकार करने वाली कौम की जड़ काट दी गई, उसको नस्यन मनस्यन कर दिया गया, जैसे कि कूड़े करकट का ढेर होके उसको आग लगाकर खत्म कर दिया जाए। ये रसूल जिनका जिक्र बार बार आया है, सूरतुल आराफ में, सूरह हूद में, सूरतुल शुअरा में, सूरतुल मोमिनून में, और भी मुतादिद सूरतों में, ये हैं हज़रत नूह, हज़रत हूद, हज़रत सालेह, हज़रत लूत, हज़रत शुऐब और हज़रत मूसा अलैहिम सलाम। अगर ज़रा गौर किया जाए तो इनमें बड़ी अजीब तक़सीम ये नज़र आती है कि रहीम, जी, जी। ये पढ़ते हैं, ये जो पैराग्राफ में लिखा है ना, इसको पढ़ते हैं नसिया मनसिया। अच्छा, नसियन मनसिया। ओके, ओके, ओके। नसिया मनसिया कुरान में आता है ना, नसियन मनसिया। ओके, ओके। नेस्त नाबूद ये ना? जो नीचे लिखा हुआ है ठीक है। लास्ट पैराग्राफ में जो है ना, फर्स्ट जो रो में। पिछले वाले पैराग्राफ, ठीक है, ठीक है, ऑलराइट। अच्छा, तो अब ये कह रहे हैं कि ये 6 रसूलों के नाम आ गए, ठीक है? हज़रत नूह, हज़रत हूद, हज़रत सालेह, हज़रत लूत, हज़रत शुएब, हज़रत मूसा अलैहिम सलाम। और अगर ज़रा गौर किया जाए तो इनमें बड़ी अजीब तक़सीम ये नज़र आती है कि 3 रसूल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने माक़बल से ताल्लुक़ रखते हैं, और 3 को ज़माना माबाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़ करार दिया जा सकता है, ठीक है? ये जो 6 रसूलों की बात हुई है, तो 3 हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर से पहले के और 3 उनके बाद के, सही है ना? अब बढ़ते हैं आगे। अगरचे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हम-असर हैं। हम-असर किसको बोलेंगे? एक ज़माने के, वो है ना? एक ही दौर में दोनों आदमी थे। ओके, ओके, ठीक है। ठीक है। तो अगरचे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हम-असर हैं, लेकिन चूँकि उनके भतीजे हैं, उनसे छोटे हैं,
لہٰذا اس تقسیم میں انہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد شمار کیا جا سکتا ہے. اچھا دیکھیں مجھے تو پتہ ہی نہیں ہوتی یہ سب باتیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے حضرت لوط علیہ السلام, ایسا ہی ہے نا؟ ہاں یہی ہاں لکھا ہے نا؟ ہاں بھتیجے تھے. ٹھیک ہے ٹھیک ٹھیک ہے. ہے جی، ایسے ہی. اوکے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے حضرت لوط علیہ السلام, تو اس لیے ان کو کہا گیا کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد کے ہیں. ٹھیک ہے, یہ اس میں شمار کیا گیا مطلب ان کا. صحیح ہے. گویا کہ انبیاء اور رسل کی تاریخ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت ایک مرکزی شخصیت کی حیثیت سے سامنے آتی ہے. ان کی 3 نسبتیں ہیں اور تینوں نہایت بلند ہیں. ایک جانب وہ خلیل اللہ ہیں, دوسری طرف وہ ابو الانبیاء ہیں. ان کی نسل سے سینکڑوں انبیاء اور رسول اٹھے, یہاں تک کہ ہمارے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی انہی کی نسل سے ہیں. ٹھیک ہے, پہلا خلیل اللہ ہے, دوسرا وہ ابو الانبیاء ہے کیونکہ ان کی نسل سے سینکڑوں انبیاء اور رسول جو ہے وہ رسول آئے. ٹھیک ہے, جن میں ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہیں. پھر قرآن مجید امامت الناس کا منصب بھی ان کے لیے قرار دیتا ہے. ٹھیک ہے, امام یعنی لوگوں کے امام ہے نا, امامت الناس کا منصب بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے قرآن قرار دیتا ہے. کیسے؟ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. اچھا اس کو میں وہ کر دوں گی, فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. سورہ بقرہ. اور جس وقت آزمایا ابراہیم کو اس کے رب نے کئی باتوں آزمائشوں کے ساتھ, بس پورا کیا ان کو ابراہیم نے. اللہ نے فرمایا, اے ابراہیم علیہ السلام, تحقیق میں نے تجھ کو لوگوں کا امام بنایا. ٹھیک ہے, جاعلو کا لکھا ہے نا, للناسی اماما. لہٰذا حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ ہیں, ابو الانبیاء ہیں اور امام الناس ہیں. یہ تینوں نسبتیں نہایت عظیم ہیں, اور واقعہ یہ ہے کہ ایسے محسوس ہوتا ہے کہ مرتبہ نبوت کے اعتبار سے حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت بلند مقام پر فائز ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہلے تشریف لانے والے جن 3 رسولوں کا ذکر قرآن مجید میں بار بار آیا ہے, ان کے حالات کو اگر بنظر غائر دیکھا جائے تو محسوس ہوتا ہے کہ ان کے ذمے صرف ایک ہی جرم کا ذکر ملتا ہے. ان کی قوموں کو ایک ہی گمراہی ہے جس پر انہوں نے نکیر کی, جس پر انہوں نے روک ٹوک کی, جس سے باز آنے کی انہوں نے دعوت دی, اور وہ شرک کا جرم ہے. یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جو پہلے 3 رسولوں کا ذکر قرآن میں بار بار آیا ہے, تو ان کی جو قوم تھی وہ شرک کا جرم کرتی تھی. ٹھیک ہے نا, میجرلی تو اس کی دعوت دیتے تھے تینوں رسول نا, یعنی کہ اس کے اگینسٹ دعوت دیتے, توحید کی دعوت دیتے تھے. اس کے علاوہ کوئی اور تمدنی, سماجی یا کسی اور طرح کی بے راہروی کا ذکر نہیں ملتا. ٹھیک ہے, شرک ہی کا میجرلی وہ کرتے تھے, اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے جرم ہیں نا, بہت سارے گناہ ہیں, تو ان کا ذکر نہیں آ رہا ہوتا, شرک کا میجرلی آ رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے علاوہ کوئی اور تمدنی, سماجی یا کسی اور طرح کی بے راہروی کا ذکر نہیں ملتا. معلوم ہوتا ہے کہ قوم نوح, قوم ہود اور قوم صالح کے زمانے تک ابھی انسانی تمدن اپنی ابتدائی مراحل سٹیجز میں تھا, جس میں گمراہی بس ایک شرک ہی کی صورت میں موجود تھی. اس کے علاوہ ابھی انسانی زندگی اور اس کے متعلقات اور دوسرے پہلو ابھی کسی نہ کسی حد تک فطرت کے قریب تر واقع ہوئے تھے. یہی وجہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام, حضرت ہود علیہ السلام, حضرت صالح علیہ السلام کی دعوت میں ایک ہی نقطہ نظر آتا ہے. کوئی کچھ کہہ رہا ہے کیا؟ یہی وجہ ہے کہ حضرت نوح, حضرت ہود اور حضرت صالح علیہ السلام کی دعوت میں ایک ہی نقطہ نظر آتا ہے, یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. اے میری قوم کے لوگوں, اللہ کی بندگی کرو, صرف اللہ کی پرستش کرو, اس کی بندگی اور پرستش میں کسی کو اس کے ساتھ شریک نہ ٹھہراؤ.
اس لیے کہ حقیقتاً اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد جن 3 رسولوں کا ذکر آتا ہے ان میں ہمیں نظر آتا ہے کہ تمدن اور تہذیب اور انسان کی حیات اجتماعی کے مختلف گوشوں میں گمراہی کی وہ صورتیں ظاہر ہوئیں جو اگرچہ اسی شجرہ خبیثہ کے برگوبار ہیں، یعنی شرک ہی کے یہ نتائج ہیں، لوازم ہیں، لیکن یہ کہ بالفعل ان کا ظہور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے کے بعد ہو رہا ہے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم میں ہمیں جنسی بے راہ روی نظر آتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو مین تو یہی ہے کہ شرک ہی جڑ ہے ہر برائی کی، ٹھیک ہے، وہاں سے، لیکن اس کے علاوہ پھر اس کی بہت ساری شاخیں نکلتی ہیں جس سے بہت سارے گناہ سامنے آتے ہیں۔ تو اس میں پھر یہ ساری چیزیں آتی ہیں کہ شروع میں تو شرک کا ہی گناہ کر رہے ہوتے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہلے کے جو رسولوں کی جو قومیں تھیں، تو ان میں تو میجرلی شرک کا ہی مسئلہ نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، جو ذکر کیا گیا ہے۔ لیکن پھر ان کے بعد کے جن 3 رسولوں کا قرآن میں بار بار ذکر ہے کہ جن کی قوم نے مطلب کہ جو یہ جرائم اور گناہ کرتے چلے گئے اور پھر ان کے اوپر عذاب اس دنیا میں آ گیا، تو وہ کیا کیا گناہ کرتے تھے، تو ان کا میرے خیال سے تھوڑا سا بتایا گیا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے کے بعد ہو رہا ہے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم میں ہمیں جنسی بے راہ روی نظر آتی ہے، سیکشل پرورژن، جو سماج کی جڑوں کو کھوکھلا کر دینے والی چیز ہے، اس لیے کہ انسان کی معاشرت، اس کا معاشرتی نظام در حقیقت عورت اور مرد کے تعلقات کی صحیح بنیادوں پر استوار ہونے سے ہی صحت کے ساتھ برقرار رہ سکتا ہے۔ اس کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کے بارے میں قرآن جو ذکر کرتا ہے کہ اس میں ان کے ہاں معاشی بے راہ روی نظر آتی ہے۔ اس قوم میں ناپ تول میں کمی ہونے لگی، دھوکہ اور فریب شروع ہو گیا، لوگوں کے مال ناجائز طور پر ہڑپ کیے جانے لگے، راہزنی ہونے لگی۔ چنانچہ حضرت شعیب علیہ السلام کی دعوت قرآن مجید میں بیان ہوتی ہے تو اس میں نہایت نمایاں پہلو یہ ہے کہ لوگوں، ایک اللہ کی بندگی اور اس کی پرستش کرو اور لوگوں کے اموال پر ڈاکہ زنی نہ کرو، ٹھیک ہے نا۔ تو پہلے والے جو رسولوں کا ذکر آیا ان میں اس طرح لوگوں کے اموال، ڈاکہ زنی، دھوکہ دینا، ان چیزوں کے اوپر پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا گیا، اس میں شرک کے اوپر ہی سے پوائنٹ آؤٹ کیا گیا، ٹھیک ہے۔ لیکن آہستہ آہستہ پھر لیٹر آن یہ ہوا کہ اب حضرت لوط علیہ السلام تو ان کی قوم جو ہے وہ ہم جنس کے اس میں گناہ میں ملوث تھی، ٹھیک ہے، اور حضرت شعیب علیہ السلام کا یہی جو دھوکہ دینا اور ناپ تول میں کمی بیشی، یہ سب جو کرنا، کمی کرنا، بیشی کیوں کرے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا پھر اب قرآن میں آتا ہے ان کے حقوق نہ مارو، نہ سوری ان کے حقوق نہ مارو، ناپنے اور تولنے میں کمی نہ کرو، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ قرآن کیا کہتا ہے، وَيَا قَوْمِ أَوْفُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ، اور میری قوم کے لوگوں پورا کرو ماپ کو، ناپ ہوگا، اچھا، اور میری قوم کے لوگوں پورا کرو ناپ کو اور تول کو اور انصاف کے ساتھ، اور کم نہ کرو لوگوں کی چیزوں میں۔ اس سے آگے بڑھ کر ہم دیکھتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا جا رہا ہے آل فرعون کی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا جا رہا ہے آل فرعون کی طرف، اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ سیاسی جبر اور استبداد کی ایک بہت نمایاں مثال سامنے آتی ہے۔ ایک قوم دوسری قوم پر اس طرح مسلط ہو گئی ہے کہ اس نے اس کو بالفعل اپنا غلام بنا کر رکھ لیا ہے، ان سے بالجبر کام لیا جا رہا ہے، ان پر اس درجہ ظلم روا رکھا جا رہا ہے، اور ان کی اولاد نرینہ ہلاک کر دی جاتی ہے، اور ان کی لڑکیوں کو زندہ رکھ لیا جاتا ہے۔ یہاں حضرت موسیٰ سامنے آتے ہیں اور اس ظلم کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں، ان ارسل معنا بنی اسرائیل، اس قوم کو جسے تم نے جبر اور ظلم کے شکنجے میں کسا ہوا ہے اسے ہمارے ساتھ جانے کی اجازت دے دو۔
یہ 3 رسول جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد دنیا میں خاص طور پر دنیا کے اس خطے میں آئے کہ جو عرب کے آس پاس تھا، جس کی تاریخ سے اہل عرب واقف تھے، جن میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت ہو رہی ہے، ان کے حالات میں گویا کہ انسانی اجتماعیت جس جس پہلو سے فساد کا شکار ہو سکتی ہے ان کی نشاندہی کر دی گئی. ٹھیک ہے نا؟ تو اب یہ اہل عرب جو ہے ان سب سے واقف تھے، ان کو پتا تھا کہ یہ تینوں رسول آئے، ان کی جو قوم تھی انہوں نے کیا جرم کیے، ان کے ساتھ پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، تو ان کو واقفیت تھی اس سے نا. دوبارہ اس پیراگراف کو پڑھتی ہوں. یہ 3 رسول جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد دنیا میں خاص طور پر دنیا کے اس خطے میں آئے کہ جو عرب کے آس پاس تھا، جس کی تاریخ سے اہل عرب واقف تھے، جن میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت ہو رہی ہے. ان کے حالات میں گویا کہ انسانی اجتماعیت جس جس پہلو سے فساد کا شکار ہو سکتی ہے ان کی نشاندہی کر دی گئی. اس کے بعد ایک امت کی تاریخ شروع ہوتی ہے حضرت موسیٰ سے. بنی اسرائیل کی حیثیت ایک امت مسلمہ کی اس کا کیسے ہو اس کے دیکھیں ان کی نشاندہی کر دی گئی ہے. ٹھیک ہے، پھر ہے کہ اس کے بعد ایک امت کی تاریخ شروع ہوتی ہے حضرت موسیٰ سے. اوکے، بنی اسرائیل کی حیثیت ایک امت مسلمہ کی ہے جو کتاب الہی کی حامل، شریعت خداوندی کی امیین تھی، جس نے اللہ کے ساتھ ایک عہد و میثاق کیا تھا. اس کی تاریخ قرآن مجید بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کرتا ہے بنی اسرائیل کی. ٹھیک ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل میں پے بپے انبیاء آتے رہے، ایک مسلح کی حیثیت سے یعنی اصلاح کرنے والی کی حیثیت سے ان میں ایک تجدیدی کارنامہ سر انجام دیتے رہے. جب کبھی ان کے اندر ایمانی جذبات سرد پڑنے شروع ہوئے یا ان کے اعمال و اخلاق کے اندر کجی راہ پانے لگے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبوت و رسالت نے پھر انہیں سہارا دیا. سبحان اللہ، کیا خوبصورت الفاظ ہیں. جب کبھی ان کے اندر ایمانی جذبات سرد پڑنے شروع ہوئے یا ان کے اعمال و اخلاق کے اندر کجی راہ پانے لگی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبوت و رسالت نے پھر انہیں سہارا دیا. اس سلسلہ انبیاء بنی اسرائیل کے خاتم ہیں. اس سلسلہ انبیاء بنی اسرائیل کے خاتم ہیں حضرت مسیح علیہ السلام. اس سلسلے کے آخری رسول جو گویا کہ بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آخری حجت بن کر سامنے آئے اور ان کے بعد 600 برس کا عرصہ فطرت اولا کا زمانہ کہلاتا ہے. اچھا دیکھیں، ان پر جو بنی اسرائیل پر جو آخری نبی آئے وہ حضرت مسیح علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے. ٹھیک ہے نا؟ اچھا، پھر اس سلسلے کے آخری رسول تھے وہ، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آخری حجت بن کر وہ سامنے آئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. اور ان کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد 600 سال تک، ٹھیک ہے، 600 برس کا عرصہ فطرت اولا کا زمانہ کہلاتا ہے، جو تمہید ہے دراصل ختم نبوت اور اتمام رسالت کی. یہ 600 سال تاریخ انسانی میں اس اعتبار سے گویا پہلی مرتبہ یہ ایک وقفہ ہے کہ جس کے دوران پورے کرۂ ارضی پر کوئی رسول اور نبی نہیں تھا. ٹھیک ہے نا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد 600 سال تک نہ کوئی نبی آئے نہ کوئی رسول آئے. صحیح ہے؟ اب آگے ریڈنگ ہم پھر آج تو نہیں کر پائیں گے، ٹھیک ہے، یہ بیچ میں رہ جائے گا، پھر انشاءاللہ کل کنٹینیو کرتے ہیں. تھوڑا سا اور 6:05 سے پہلے 6 بجے تک کا ٹائم انشاءاللہ چند ایک دنوں میں ہو جائے گا، تو ہمیں اچھا خاصا ہاف این آور مل جائے گا. باقی لوگ پلیز ٹائم پر جوائن کریں تاکہ شروع سے پھر ورنہ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا نا بیچ سے جوائن کرنے میں. ٹھیک ہے، چلیے کل کنٹینیو کرتے ہیں. جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.